محفل میں عطاء الحق قاسمی، اصغر ندیم سید، ظفر اقبال، کشور ناہید سمیت ملک کے دیگر نامی گرامی شعرا نے شرکت کی اور اپنے کلام سے حاضرین کو سحر زدہ کر دیا۔ گھر کو جانے والے رستے اچھے لگتے ہیں، جیسے دل کو درد پرانے اچھے لگتے ہیں۔ پھول نگر میں رہنے والوں آ کر دیکھو تو اپنے گھر کے کانٹے کتنے اچھے لگتے ہیں۔ شرکا نے محفل مشاعرہ کے انعقاد کو سراہتے ہوئے اسے نئی نسل میں شاعری کے فن کو محفوظ رکھنے کا موجب ذریعہ قرار دیا۔ اس نئی نسل کو اس روایت سے روشناس کرایا جائے جو گورنمنٹ کالج لاہور کی روح تھی، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی تقریبات ہی دراصل تہذیبی سفر میں کسی بھی ملک کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ ایسی تقریبات میں شعرا تو خوب داد وصول کرتے ہی ہیں، لیکن عصر حاضر میں یہ ادب کی بقا اور ترویج کی راہ ہموار کرنے کی بہترین کوشش ہے۔ کیمرامین ذیشان یوسف کے ساتھ عاصم بٹ، ڈان نیوز، لاہور۔